बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों। गजा और इसराइल का कॉन्फ्लिक्ट बहुत अरूज पे जाता जा रहा है। कुछ रीसेंट अपडेट्स हैं जिस तरह की ये कि वेस्ट बैंक के अंदर 61 लोगों को मार दिया, 61 लोग किल्ड हो गए हैं, 1250 लोग इंजर्ड हैं, 700 लोग कैप्टिव हैं और इस मंडे को 80 लोगों को इस मंडे को फिर से कैप्चर किया गया, अरेस्ट किया गया इन द वेस्ट बैंक। यानी इजराइल अथॉरिटी ने वेस्ट बैंक के अंदर 80 लोगों को और अरेस्ट किया है। तो ये भी एक रीसेंट अपडेट्स हैं। गजा की साइड पे है तो गजा के अंदर 3000 लोगों को मार दिया गया है और 12500 लोग इंजर्ड हैं और ये एस्टिमेट लगाया गया है कि हर 3 में से एक जो मारा गया ना, जो गजा के अंदर लोग मारे गए उनमें एक 18 साल से कम उम्र बच्चे हैं। यानी इससे ही अंदाजा लगाया गया कि 1000 से ऊपर 1030 तकरीबन एस्टिमेट ये है कि 1030 बच्चे गजा के अंदर मारे गए हैं। फिर आगे चलते हुए गजा के अंदर जो सेंट्रल एरिया में उनका एक हॉस्पिटल है जहां पे रिफ्यूजी, क्योंकि इसराइल ने ना फ्राइडे को ये कहा था कि गजा के अंदर जितने भी लोग हैं नॉर्दर्न गजा से वो साउदर्न गजा के अंदर चले जाएं। वो इसलिए क्योंकि उन्होंने नॉर्दर्न गजा के अंदर बहुत सारी बमबारी करनी है, यानी इन ह्यूमन बिहेवियर को एक दफा फिर दिखाना है कि हम कितने ताकतवर हैं और हम इन मुसलमानों को रहने नहीं देंगे। यानी आपकी गैरत को ललकार रहे हैं लेकिन आपकी गैरत ललकारती नहीं है ना, आपके अंदर गैरत ही कहाँ है। तो वो गैरत को ललकारने के लिए ना उन्होंने कहा कि आप नॉर्दर्न गजा को छोड़ दें। नॉर्दर्न गजा पूरा कितना है, 41 किलोमीटर तो गजा पूरा, तो फिर भी उन्होंने कहा जी आप नॉर्दर्न गजा छोड़ दें। इस 41 किलोमीटर का कोई नॉर्थ साउथ वेस्ट ईस्ट बनता भी नहीं है। ये कितना छोटा सा शाही किले से छोटा ये एरिया है, ये 41 किलोमीटर के जो एरिया ना, ये शाही किले से छोटा एरिया है, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा कि आप नॉर्दर्न गजा छोड़ दें। अब लोग वहां से, क्योंकि पूरे गजा के अंदर 1.2 मिलियन जो उनके लोग हैं ना, 1.2 मिलियन इनहैबिटेंट्स है, तो जितने नॉर्दर्न गजा के अंदर थे वो अब सारे साउदर्न गजा के अंदर आ रहे हैं। तो बमबारी वहां पे की जा रही है। सेंट्रल गजा के अंदर एक हॉस्पिटल है जिसकी मैं न्यूज पढ़ रहा था कि उसको बैडली डैमेज किया गया है और वहां पे सिर्फ इंजर्ड लोग नहीं आते थे, वहां पे सिर्फ डॉक्टर्स नहीं थे, वहां पे रिफ्यूजीज थे, वो लोग जिनके पास कोई पनाह गाह नहीं थी ना, वो वहां पे आके रहते थे। तो आप सोचे कितनी ज्यादा कैजुअलिटीज हुई होंगी, कितनी ज्यादा लोग इंजर्ड हुए होंगे, कितने डॉक्टर्स मारे गए होंगे। और डॉक्टर से याद आया, इजराइल पैलेस्टाइन के पास, गजा के पास सिर्फ अगले 24 घंटे का फ्यूल है लोगों को अकोमोडेट करेगा। इसके बाद फ्यूल खत्म, डिप्लीट करेंगे, फिर कोई फॉरेन असिस्टेंस आएगी, फिर कुछ होगा, वो फिर बात की बात है। लेकिन उनके पास इस टाइम सिर्फ 24 घंटे का फ्यूल रह गया। अच्छा, साउदर्न साइड पे आ जाए, क्योंकि वो अब साउदर्न साइड पे चले गए तो वहां से अब लोग चाहते हैं कि हम जरा इस इन ह्यूमन बिहेवियर से, जो एक हॉस्टाइल बिहेवियर है, इससे बचें, थोड़ा कोई अपनी जानों को बचाएं। तो रफा का जो बॉर्डर है जो इजिप्ट को जाता है, वहां से वो लोग इजिप्ट के अंदर जाना चाहते हैं। लेकिन फिर भी एक दफा फिर रफा और यूनिस खान गजा का एक एरिया है, रफा और यूनिस खान के अंदर इसराइल ने हैवी बमबारी करके 80 पैलेस्टीनियंस को मारा। और उसके बाद जो लोग रफा का बॉर्डर क्रॉस करके इजिप्ट जाना चाहते थे, उधर भी हैवी बमबारी करके उन लोगों को रोका जा रहा है, सिर्फ इसलिए कि हमने हर एक पैलेस्टीनियन को मारना है। और याद रखना, मेजॉरिटी ऑफ पैलेस्टीनियंस मुसलमान है, यानी दुनिया में किसी मुसलमान को यह महसूस नहीं हो रहा कि ये हमें ललकारा जा रहा है, कि ये इजराइल हमें कह रहा है कि हमने दुनिया में एक भी मुसलमान नहीं रहने देना। और हमें क्या, हम तो क्रिकेट मैचेस देख रहे हैं ना, पाकिस्तान इंडिया चल रहा है हमारे यहाँ पे तो। अच्छा, फिर आगे आ जाए, डॉक्टर्स, नर्सेस। अब गजा के अंदर ये जो डॉक्टर स्टाफ है ना, जो मेडिकल स्टाफ है, ये लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। प्रोटेस्ट इस चीज का किया जा रहा है कि भाई हम तो लोगों के सेवियर हैं, हमें तो बख्श दो। तुम लोग ठीक है आम आबादी, हमें आम आबादी को बचाना है, तुम लोग आम आबादी को मार रहे हो, हमें क्यों मार रहे हो, हमने तो आम आबादी। इतना मुश्किल कर दिया है इजराइल ने एम्बुलेंस सर्विसेज इन गजा के अंदर और जो मेडिकल सर्विस है उनके लिए गजा के लोगों को बचाना, कि डॉक्टर्स को मारा जा रहा है, नर्सेस को मारा जा रहा है, यानी लाइफ सेवियर्स जो है ना उनको भी मारा जा रहा है, उनको भी ये लोग बख्श नहीं रहे। तो इसलिए उन्होंने प्रोटेस्ट अरेंज करवाया कि भाई हमें तो छोड़ो, हमें तो इन लोगों की जानें बचानी है। फिर आगे बढ़ते हुए दोनों साइड्स पे, अब इजराइल में भी और पैलेस्टाइन में भी अब यहाँ पे बहुत ज्यादा मैस प्रोटेस्ट हो रहे हैं। वो इसलिए क्योंकि पैलेस्टीन के अंदर, जैसा मैंने आपको बताया, वेस्ट बैंक के अंदर 700 लोगों को और 70 और मंडे की रात को इनको पकड़ा गया है, अरेस्ट किया गया है। तो
اب پیلسٹینین کہہ رہے ہیں کہ یار ہمارے لوگوں کو چھوڑو، اور اسرائیل کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لوگوں کو چھوڑو، کیونکہ اسرائیل کی آفیشیل ویب سائٹ کے مطابق 199 اسرائیلیوں کو الحماس پکڑ کے لے گئی ہے، اور لیکن الحماس کے مطابق ان کے پاس 200 سے 250 اسرائیلی ہیں، یعنی دونوں سائڈز یہ کہہ رہی ہیں کہ اب پروٹیسٹ ہو رہے ہیں دونوں سائڈز کے اوپر، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ہمارے لوگ واپس کریں، ہمیں ہماری فیملیز واپس کریں، ہمیں ہمارے لوگ واپس کریں۔ پھر آگے بڑھتے ہوئے رفح کے بارڈر سے کیونکہ فوڈ شارٹیج ہے اس پیلسٹائن کے اندر، تو ایجپٹ نے رفح کے بارڈر سے غزہ کے اندر فوڈ بھیجنا تھا یا ریسورسز بھیجنے تھے تاکہ اسرائیل پیلسٹائن کے لوگوں کو اکوموڈیٹ کر سکیں۔ لیکن آپ یہ سوچ سکتے ہیں کہ اتنی زیادہ اسرائیل کی اتنے انفلوئنس ہے ہر ایریا میں، ویسٹ بینک میں بھی اور غزہ کے اندر، کہ ان کو اندر آنے کے لیے اسرائیل کی اپروول ابھی تک ملی نہیں ہے، یعنی ایجپٹ کا جو ٹرک ہے نا، فوڈ ٹرک، وہ ابھی تک غزہ کے اندر نہیں آ سکا۔ اس کے بعد ہم اپنے ابو جی کی بات کر لیتے ہیں، وہ والے ابو جی جو بائیڈن صاحب وینسڈے کو، جو ان کا یو ایس سیکرٹری آف اسٹیٹ ہے، اس نے کنفرم کر دیا کہ جو بائیڈن صاحب وینسڈے کو جا رہے ہیں نیتن یاہو سے ملنے، اور وہاں پہ جا کے انہوں نے کچھ اس سے اہم باتیں کرنی ہے، اور ان میں سے ایک اہم بات یہ بھی ہوگی کہ بھائی ہمیں بہت زیادہ ہم نے ان کے اوپر سفیر سفرنگز انفلکٹ کر دی ہوئی ہیں، یعنی ہم نے ان کے اوپر بہت زیادہ ظلم دھاڑ دیے ہوئے ہیں غزہ کے لوگوں کے اوپر۔ اب تھوڑا سا نا غزہ کے لوگوں کو ریلیف اس طرح دیتے ہیں کہ غزہ کے اندر فوڈ بھیجتے ہیں، ریسورسز بھیجتے ہیں، پانی بھیجتے ہیں، الیکٹریسٹی بھیجتے ہیں، تاکہ ان لوگوں کو ریسورسز، لیکن یہ چیزیں صرف ان کی عام آبادی کو ملیں گی، یہ الحماس کے لوگوں کو، جو الحماس جس نے جوائن کی ہوگی نا گروپ، اس کو یہ چیزیں نہیں ملیں گی، یہ صرف عام آبادی 1.2 ملین جو ان کی آبادی ہے، جو اب بہت کم ہوگی، ان کو صرف یہ چیزیں ملیں گی تاکہ وہ اپنے آپ کو اکوموڈیٹ کر سکیں۔ اور اگر انہوں نے کہا کہ الحماس نے اس جو ہم لوگ فوڈ بھیجیں گے یا ہم لوگ ریسورسز جو بھیجیں گے، اگر اس کو روکنے کی کوشش کی تو ہم الحماس سے لڑیں گے، لیکن ہم آبادی کو کھانا ضرور پہنچائیں گے، آبادی کو ریسورسز ضرور پہنچائیں گے۔ اب اتنا ظلم دیکھ کر رشیا نے یو این سیکورٹی کاؤنسل کے اندر اپنا ایک ڈرافٹ پیش کیا، اس ڈرافٹ سے جس نے اتفاق کیا وہ ہے چائنا، موزمبیک اور یو اے ای، اور جس نے نہیں اتفاق کیا وہ ہمارے سوکلڈ ابو جی یو ایس اے، یو کے، فرانس اور جاپان۔ اور ڈرافٹ میں یہ تھا کہ بھائی اتنی بڑی جو میس ڈیواسٹیشن ہو رہی ہے غزہ کے اندر، اور ڈیکڈز میں جو چیز کبھی نہیں دیکھی گئی، اس کو روکنے کے لیے اب ان دونوں ملکوں کے درمیان ایک سیز فائر کروانا چاہیے۔ لیکن یو ایس اے نے اس کو یہ کہہ کے ریجیکٹ کر دیا کہ بھائی آپ الحماس کو پروٹیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں، آپ ایک ٹیررسٹ گروپ کو پروٹیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں، اس لیے یہ ڈرافٹ تو اب فیل ہو چکا ہوا ہے۔ اس کے متبادل برازیل نے ایک اپنا ڈرافٹ پیش کیا ہے جس کی ہیئرنگ اب ٹیوزڈے کو ہونی ہے، یعنی آج ہونی تھی، پتہ نہیں، لیکن ٹائم کے ڈفرینس کے مطابق پتہ نہیں وہاں پہ اب ٹیوزڈے آیا ہے کہ نہیں آیا، تو لیکن اس کی ہیئرنگ ہونی ہے۔ وہ یہ ہے ڈرافٹ کہ ہمیں ہیومینٹی کے پرپس کے اوپر ان دونوں ملکوں کو ٹیمپریری بیسس پہ وار سے ہٹانا چاہیے، ٹیمپریری بیسس پہ، اور ان کے درمیان کچھ پیس ٹاکس کروانی چاہیے۔ لاسٹلی اب اسرائیل کا جو انفلوئنس ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر بھی آ رہا ہے۔ اس کی ایک مثال اس طرح سے ہے کہ ڈینا ایزونی ایک ٹریولر اور ایک انفلوئنسر ہے، وہ کہتی ہے، کیونکہ وہ بہت زیادہ پیلسٹائن کے حق میں اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر پوسٹ کر رہی تھی، تو وہ یہ کہتی ہے کہ مجھے میرے دوستوں نے جو ابراڈ میں بیٹھے ہیں، یعنی جس ملک میں وہ ہے، اس سے کوئی اس کا فارن کنٹری میں جو دوست بیٹھے ہوئے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تمہاری پوسٹ تمہارے فیڈز میں نظر نہیں آنی۔ فیڈز ہوتے ہیں جو آپ کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہوتا ہے نا، اس کے اندر فیڈز ہوتی ہیں، جو آپ نے پوسٹ کی ہوتی ہیں وہ ساری وہاں پہ اپیئر ہو جاتی ہیں۔ تو وہ کہتی ہیں کہ ہمیں تمہاری پیلسٹین ریلیٹڈ کوئی پوسٹ تمہارے فیڈ میں نہیں نظر آ رہی، یعنی اسرائیل اب دنیا کو یہ بھی نہیں بتانا چاہتا کہ وہ کیا ان ہیومن بیہیویئر پیلسٹین کے اوپر کیریڈ آؤٹ کر رہا ہے۔ اینڈ لاسٹ میرے پاکستانیوں، پاکستان انڈیا کے میچ کو چھوڑ کر نا تھوڑا سا ادھر بھی دھیان کرو، اپنے آواز اٹھاؤ اور اپنے فرض کو پہچانو۔ اس ٹائم اگر تمہارے ساتھ یہ ہوتا تم کیا کرتے؟ تم بھی تو پھر اگر پیلسٹین تمہارے لیے حق نہ اٹھاتا، اگر تمہارے لیے محمود عباس اور اسماعیل ہانیہ تمہارے لیے آواز نہ اٹھاتے، تو شاید تم لوگ بھی بہت گندی طرح ریئیکٹ کرتے اور تم لوگ کہتے کہ یہ لوگ تو ہمارے بھائی نہیں ہیں۔ تو آج وہ تم لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ تم لوگ کیا ہمارے بھائی نہیں ہو؟ تم لوگ سے سوال کر رہے ہیں کہ تم لوگ ہمارے بھائی نہیں ہو؟ ہمارے 1030 بچے مر گئے ہیں لیکن تم لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی۔ اس لیے اپنی آواز کو اٹھاؤ اس سوشل میڈیا کے ذریعے۔ جزاک اللہ۔